दोस्तों, आप देख रहे हैं नून टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। दुनिया की तारीख़ में कुछ ऐसी किताबें लिखी गई हैं जो न कि सिर्फ़ इल्म हिकमत का ख़जाना समझी जाती हैं, बल्कि अपनी तासीर से इंसान की सोच, आदतें और मुस्तक़बिल तक बदल देती हैं। ये वो किताब है जिस किताब के बारे में हम आज आपकी खिदमत में चंद असबाक उस किताब से लेकर हाजिर हो रहे हैं, जिस किताब ने लाखों लोगों की ज़िंदगी बदल कर रख दी है। वो तरक्की याफ्ता अफराद में या जाने माने लोगों में अब शुमार होने लगे हैं। अगर आप भी ये चाहते हैं कि आपका नाम भी आपके चले जाने के बाद या मजलिस में अगर आप हैं वहाँ से उठ जाने के बाद आपको अच्छे अल्फाज से याद रखा जाए, तो इस सबक को या इस किताब के पहलुओं को जो हम आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं, ज़रा गौर से समाअत फरमा लीजिए। मुमकिन है कि ये बसीरत अफरोज़ किताब आपकी ज़िंदगी भी तब्दील कर दे। जी हाँ, इस किताब का नाम है नो एक्सक्यूज़ द पावर ऑफ सेल्फ डिसिप्लिन, जिसे दुनिया के मारूफ तरीन मोटिवेशनल स्पीकर ब्रायन ट्रेसी ने तहरीर किया है। ये किताब पढ़कर एक अजीब सा जहनी सुकून और हौसला एक इंसान को मिलता है, क्योंकि इसमें जिन खूबियों और सलाहियतों का तज़किरा किया गया है, हम में से अक्सर उन पर किसी न किसी हद तक हम अमल कर रहे होते हैं, लेकिन हमें उनके नाम या गहराई का अंदाज़ा नहीं हो पाता है। जब दोस्तों हम ये देखते हैं कि जिस खूबी की तारीफ़ किताब में की जा रही है या जिस सलाहियत का तज़किरा किताब के लिखने वाले ने अपने सफ़हात पर किया है, वो हमारे अंदर पहले ही से मौजूद है, लेकिन हमें पता नहीं था कि इस सलाहियत का नाम क्या होता है और इस खूबसूरत अल्फाज को हम किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हमें यह पता चलता है तो दिल की गहराई से बहुत सुकून मिलता है और इंसान सोचता है कि सिर्फ थोड़ा सा शऊर, थोड़ी सी मेहनत और थोड़ा सा निखार दरकार है, वरना ये तमाम चीज़ें तो शायद हम में पहले ही से मौजूद हैं। आइए आज हम इस टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे जिसे कहा जाता है सेल्फ डिसिप्लिन, और खुद नज़्म और ज़ब्त को आप अपनी ज़िंदगी में, इससे पहले मुझे 100% यकीन है कि आप अमल पैरा हो रहे होंगे, लेकिन आज जिस रुख से या जिस जाविये से आपका भाई मोहम्मद आकिल आपको समझाने की कोशिश कर रहा है, उम्मीद है कि आपके दिल में ये बात उतर जाएगी। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि डिसिप्लिन होता क्या है, नज़्म व ज़ब्त की तारीफ़ क्या है, नज़्म व ज़ब्त का मतलब क्या है। अपने आप को दरअसल काबू में रखना, वक्ती ख्वाहिशात, सुस्ती और आराम को एक तरफ रखकर वो काम करना जो ज़रूरी हो, चाहे वो मुश्किल ही क्यों ना हो। यही वो वस्फ है जो इंसान को दुनिया में कामयाबी और आखिरत में सरखुरोई की तरफ लेकर जाती है। जी हाँ, ब्रायन ट्रेसी कहते हैं कि सेल्फ डिसिप्लिन मीन्स डूइंग व्हाट needs to be done when it needs to be done, regardless of whatever you feel like doing it or not. खुद नज़्म ज़ब्त का मतलब ये होता है दोस्तों, भाइयों और बहनों, कि वो काम किया जाए जो ज़रूरी हो, उस वक्त किया जाए जब उसे करना चाहिए, चाहे दिल करे या ना करे। और इसी ज़िम्न में एक खूबसूरत बात हिंदुस्तान के सदर गुजरे हैं, डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब। उन्होंने भी कही थी कि अगर कोई काम इस लायक है
کہ کیا جائے تو وہ اس لائق بھی ہے کہ اسے خوبصورتی سے کیا جائے۔ اسلام میں بھی نظم و ضبط اور ڈسپلن کو بہت اہمیت دی گئی ہے۔ جب ہم عبادات کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں خود نظم و ضبط کی حقیقت اور حقیقی تصویر یا اس کا تصور ہماری آنکھوں کے سامنے اجاگر ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر روزانہ 5 وقت کی نمازیں جس کے اوقات مقرر ہیں اس پر عمل کرنا ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اپنے وقت کو کس طرح سے منظم کریں، اور اسی طرح رمضان کے روزے، زکوٰۃ، مالیات کو مینج کرنے کے اصول سکھاتی ہیں، اور حج جیسے عبادات بھی ہمیں زندگی میں نظم و ضبط کی تعلیم دیتی ہیں، جہاں پر کہیں آپ کو تیز چلنا ہے، کہیں آپ کو ہلکے چلنا ہے، اور کہیں آپ کا کندھا ننگا کرنا ہے، اور کہیں بال کٹوانے ہیں، اور کہیں عام کپڑوں پہ چلنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ڈسپلن سکھا رہی ہوتی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتدال اور اعتدال پسندی کو پسند فرمایا ہے۔ اصل میں جو سیلف ڈسپلن ہے اس کی مثال ایک اور خوبصورت انداز میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اگر ایک کھلاڑی جو اولمپک گیمز میں حصہ لینا چاہتا ہے اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اسے کچھ انعامات بھی ملیں، وہ جانتا ہے کہ اس کے لیے روزانہ سخت ٹریننگ کی ضرورت ہے، چاہے موسم کیسا بھی ہو، چاہے دل چاہے نہ چاہے۔ اب اگر وہ ہر روز اپنی مرضی کے مطابق کام کرے، کبھی ٹریننگ چھوڑ دے اور کبھی اس میں کمی کرے، تو کیا وہ کامیابی حاصل کر پائے گا؟ وہ اسی وقت حاصل کر پائے گا جب اسے محنت اور جد و جہد اور اپنے اس آرام کی قربانی دینی ہوگی، اور وہ چیزیں جو آرام سے اس کی زندگی میں ہو رہی تھیں اسے سائیڈ پر رکھتے ہوئے اپنے گول کی طرف توجہ کرنی ہوگی۔ ایسے لوگ، جب وہ شخص اپنے آپ پر قابو پا لیتا ہے، وہ اپنے جذبات اور خواہشات کو نہیں بلکہ اپنے مقصد کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو ترجیح دیتا ہے، وہی اصل میں سیلف ڈسپلن انسان کہلاتا ہے۔ ایسے لوگ اپنے وقت کی قدر کرتے ہیں، ذمہ داری سے کام لیتے ہیں اور زندگی میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، سیلف ڈسپلن کوئی مشکل صلاحیت یا مشکل ہنر نہیں ہے، یہ ہمارے اندر پہلے سے موجود ہوتا ہے۔ نمازیں پڑھتے ہیں اور بہت سارے کام ہم کرتے ہیں اور ڈسپلن کے طریقے پر ہم کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کیا واقعی ہم نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ہم سیلف ڈسپلن پر کام کر رہے ہیں؟ جو کام ہم انجام دے رہے ہیں دراصل اس کا تعلق ہی سیلف ڈسپلن، نظم و ضبط سے ہے۔ اگلی جو ہماری گفتگو ہوگی، یہاں آج ہم آپ کی خدمت میں اس مختصر سے برائن ٹریسی کی کتاب سے ایک سبق ہم نے پیش کیا ہے، وہ ہے کہ ہمیں نظم و ضبط سیکھنا چاہیے، اور کس وقت پر کب اور کون سا کام کرنا چاہیے، اور کام کرتے وقت ہمیں ہدف، اپنے ٹارگٹ کی طرف نظر رکھنی چاہیے۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ٹارگٹ کا تعین یا گول کا تعین یا مقصد کا تعین کیسے کیا جاتا ہے، یعنی کلیئرٹی آف گولز کسے کہتے ہیں، کیونکہ جب مقصد واضح ہو جائے تو منزل آسان ہونے لگتی ہے۔ اور ایک شعر میں اکثر کہا کرتا ہوں، اگر ٹوٹے حوصلے تو یہ بات یاد رکھنا، بنا محنت کے تخت و تاج نہیں ہوتے، ڈھونڈ لیتے ہیں جگنو اندھیرے میں بھی منزل، کیونکہ وہ کسی روشنی کے محتاج نہیں ہوتے۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے مقصد کا تعین کیسے کیا جائے۔ تب تک کے لیے آپ اپنے بھائی محمد عاقل کو اجازت دیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر دن، ہر لمحہ خود نظم و ضبط کی دولت عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین آپ کو کامیاب بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔